بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ انسان بعض مرتبہ اپنی زندگی میں مصیبتوں، پریشانیوں، دکھوں سے اتنا دوچار ہو جاتا ہے کہ وہ خود سے مایوس ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ اپنے اندر سے مایوسی کو ختم کیجئے، اس پرندے کی طرح کہ جو درخت کی شاخ پہ بیٹھتا ہے لیکن اس کو درخت کی شاخ کے اوپر بھروسہ نہیں ہے کہ وہ مضبوط ہے، بلکہ اس کو اپنے پروں میں موجود طاقت پر بھروسہ ہے، اس کو خود اعتمادی ہے اپنے پروں میں موجود طاقت کی وجہ سے۔ دوسروں کے سہارے مت جیو، بلکہ اپنے اندر خود اعتمادی بھروسہ پیدا کیجئے، کیونکہ سہارے ایک دن ٹوٹ جائیں گے، لیکن آپ کے اندر جو موجود خود اعتمادی اور بھروسہ ہے اپنے اوپر، وہ کبھی بھی آپ کو ٹوٹنے نہیں دے گا۔ ہمیشہ یاد رکھو، دوسروں کے اوپر سہارا لینا انسان کو ناکامی کی طرف دھکیل دیتا ہے۔ شاعر نے بھی کیا خوب لکھا ہے، پروں کو کھول زمانہ اڑان دیکھتا ہے، پروں کو کھول زمانہ اڑان دیکھتا ہے، زمین پر بیٹھ کر کیا آسمان دیکھتا ہے۔